السلام علیکم ناظرین، خونی ڈائریز میں آپ کو خوش آمدید۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اپنی زندگیوں میں خوش و دائم اور آباد ہوں گے۔ چلتے ہیں آج کی ہارر سٹوری کی طرف، جس کا عنوان ہے بلی۔ شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔ وہ آفریت رابعہ پر لپکی، مگر اتنی ہی تیزی سے دور جا گری۔ یہ شاید تعویذات کی کرامات تھیں کہ وہ کسی کو نقصان نہیں پہنچا پا رہی تھی۔ وہ چوٹ کھا کے پھر تڑپ اٹھی۔ وہ مستقل بول رہی تھی اور رابعہ نے بتانا شروع کیا۔ کیا چاہتا ہے مجھ سے؟ کیوں اس جسم میں قید کیا ہے مجھے جانے دے آدمزاد، تیری میری کوئی دشمنی نہیں۔ بھائی عبدالسلام بولے، جس کا ترجمہ رابعہ نے کیا۔ اس معصوم کے جسم میں تجھے ہم نے بلایا ضرور ہے، قید نہیں کیا۔ بس ہمارے سوالات کا جواب دے اور دفع ہو جا۔ کیا نام ہے تیرا اور کیوں اس بچی کو اپنا شکار بنایا ہے؟ شکار؟ شکار؟ تم آدم زاد کتنے بے رحم ہوتے ہو، بے گناہ جان لے لیتے ہو، اور جب اپنے اوپر بات آتی ہے جرم چکانا پڑتا ہے تو جان تو نکلے گی۔ نہیں چھوڑوں گی، کسی کو نہیں چھوڑوں گی میں، مجھے بدلہ چاہیے، بدلہ۔ کیسا بدلہ؟ کیا نام ہے تیرا؟ کیوں آئی ہے یہاں؟ کہاں سے آئی ہے؟ وہ آفریت کمرے میں گشت کرتی رہی، کوئی جواب دینے کو تیار نہیں تھی۔ بھائی عبدالسلام نے جیب سے ایک بوتل نکالی اور چلو میں پانی لے کر پڑھا۔ اس کی طرف اچھالا، وہ لوٹنے لگی اور تڑپنے لگی، یوں لگتا تھا پانی نہیں تیزاب اچھالا ہو۔ اس کی جلد سے دھواں اٹھتا محسوس ہوا۔ ظالم آدمزاد، مجھے مجبور نہ کر، یہ بچی میرا نشانہ نہیں ہے۔ میرا اصل انتقام اس سے ہے جو تیرے پیچھے چھپا ہے، ڈرپوک نامرد۔ سامنے آ، اس کے باپ نے مجھے قتل کیا ہے، میں اس کو نہیں بخشوں گی۔ یہ پانی مت اچھال مجھ پر، تجھے تباہ کر دوں گی میں۔ جو میں نے پوچھا ہے اس کا جواب دے پہلے۔ غراہٹ کے ساتھ اس نے بتانا شروع کیا۔ اس کا نام ابایومی ہے اور وہ جناتوں میں سے ہے تو انسانوں میں کیا کرنے آئی ہے؟ تجھے علم نہیں کہ انس و جن کے درمیان رب نے ایک فصیل بنائی ہے، ایک حد بندی قائم کی ہے؟ سزا کے مستحق تو ہے، تو نے حد توڑی ہے۔ اس میں آغا کا کوئی قصور نہیں، تو نے اسے مجبور کیا کہ وہ تجھ پر حملہ کرے، تو کیوں ان انسانوں کے اتنے نزدیک آئی اور اس بچی پر چپٹی؟ وہ دل ملانے لگی۔ میں نے کوئی نقصان نہیں پہنچایا، پوچھ اس آدم ذات سے میں کتنے دن سے اس کے گھر آتی رہی، میں نے کبھی گھر کے اندر قدم رکھا، کوئی نقصان پہنچایا، ڈرایا یا دھمکایا یا کسی پر سوار ہوئی؟ میں نہیں مانتی تیرا مذہب اور اس کے قانون، میری پوجا ہوتی رہی ہے مصر کے ایوانوں میں، جا جا کر دیکھ میں دیوی ہوں ابایومی۔ تو جھوٹ بولتی ہے، مکار، تو نے بچی پر حملہ کیا اور اس کے باپ نے اپنی بچی کے بچاؤ میں تجھے مارا، جس سے تیری جان گئی۔ وہ پھر غرائی، میں نے حملہ نہیں کیا، میں کھیلنے لگی تھی اس کے بچی کے ساتھ، میں مہینوں سے بیٹھ کر ان کا کھیل دیکھتی رہی ہوں۔ اس دن ان کی بال میرے نزدیک آ گری اور میں آگے بڑھی کہ اس آدم ذات نے ہتھیار سے مجھ پر حملہ کیا۔ او میرے خدایا، یہ مجھ سے کیا ہو گیا؟ آغا جان سر پکڑ کر بیٹھتے چلے گئے۔ جانے انجانے انہیں لگا بلی حملہ آور ہو گئی ہے، مگر بقول اس کے وہ زیبا کے ساتھ کھیلنا چاہتی تھی۔
مگر کھیلنا بھی کیوں چاہے کوئی جن انسان کے ساتھ؟ آغا جان نے کہا۔ بھائی عبدالسلام، میں ہاتھ جوڑ کر اس سے معافی مانگتا ہوں، مجھ سے غلطی ہوئی ہے۔ میں صرف اس کو اپنی بچی سے دور کرنا چاہتا تھا، اس کی جان لینے کا میرا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ آغا جان ہاتھ جوڑ کر رو دیے۔ رابعہ نے آغا جان کی کہی ہوئی بات دہرائی۔ ابا یومی ہنسنے لگی۔ غلطی ہو گئی؟ میری جان گئی اور تیری غلطی ہو گئی؟ میں تجھے معاف نہیں کروں گی۔ اب تو اپنی لڑکی میں ہمیشہ مجھے پائے گا اور تیری یہ غلطی تجھے برباد کر دے گی۔ اس صافریت کے کہکے کمرے میں گونج رہے تھے، وہ آوازیں کانوں کو چیر رہی تھیں۔ اذکار کی کثرت اور خوف سے ہماری زبانیں خشک ہوئے جا رہی تھیں۔ بھائی عبدالسلام نے کہا، دیکھ ابا یومی، معاملہ صاف ہے، جو ہوا حادثاتی طور پر ہوا۔ آغا تیری جان لینا نہیں چاہتا تھا، اور ویسے بھی تیری جان گئی تو نہیں، تو مری تو نہیں، تو زندہ ہے اور قابض ہے۔ دیکھ یہ معصوم بچی، اس کا کیا قصور ہے؟ چھوڑ جا اسے۔ ویسے بھی وہ ایک جسم تھا جو مٹ گیا، تجھے جسموں کی کمی تو نہیں؟ معاف کر دے انہیں۔ تیرا تعلق جس بھی مذہب سے ہو، کوئی مذہب بے گناہ کو سزا نہیں دیتا، بات مان۔ بے گناہ؟ یہ میرا گنہگار ہے، جسم کے بدلے جسم۔ مجھے اس کی بچی کا جسم پسند آ گیا ہے۔ اس کی آنکھیں دیکھ کیسی بھوری بھوری ہیں، اور اس کی جلد سفید، میرے جیسے سیاہ بال، یہ میرے جیسی ہے۔ مجھے اس کا جسم چاہیے، بس اب مجھے آزاد کر، مجھے اس جسم سے نکال دے، ورنہ میں اس بچی کو مار دوں گی۔ اب پانی سر سے گزر چکا تھا اور بدلے کی آگ میں ابا یومی اندھی ہو چکی تھی۔ وہ کسی قیمت پہ زیبا کو چھوڑے گی نہیں۔ اس سے کوئی بعید نہیں تھی کہ وہ زیبا کو مار دیتی۔ بھائی عبدالسلام کو بھی اس بات کا اندازہ تھا۔ انہوں نے ایک آخری کوشش کی کہ ابا یومی زیبا کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ جائے، ہماری انجانے میں ہوئی خطا معاف کر دے، مگر وہ بضد تھی۔ یہ مخلوق طاقت کے جام میں ڈھیٹ ہوتی ہیں۔ بھائی عبدالسلام نے اذکار بلند کیے اور بوتل میں سے پانی کے چھینٹے پڑھ پڑھ کر زیبا کی طرف اچھالے۔ وہ تڑپنے لگی جیسے پانی نہیں تیزاب کے چھینٹے ہیں، اس کی جلد پر آبلے پڑنے لگے۔ او میری زیبا! مگر بھائی عبدالسلام نہیں رکے۔ ہم سب کو ایک طرف کر کے وہ یہ عمل دہراتے رہے۔ بالآخر وہ بے دم ہو کے بیٹھ گئی۔ بھائی عبدالسلام آگے بڑھے اور پڑھ پڑھ کر پھونکتے رہے، وہیں اس کے پاس بیٹھ گئے۔ وہ بے سود پڑی تھی۔ پڑھن پوری کرتے کرتے ابا یومی زیبا کا بدن چھوڑ کے جا چکی تھی۔ زیبا اصل حالت میں آ گئی۔ بھائی عبدالسلام نے جیب سے کالے رنگ کا چمڑے سے مونڈھا تعویذ نکالا اور زیبا کے گلے میں ڈال دیا۔ تعویذ کے گلے میں پڑتے ہی ایک اندیکھی نحوست چھٹتی ہوئی محسوس ہوئی، کچھ روشن ہوا تھا۔ آغا جانی نے اپنی بات ختم کی اور میں نے بوتل سے منہ لگا کے بہت سا پانی حلق میں انڈیلا۔ یہ سب سن کر میں خود سانس لینا بھول گیا تھا۔ حلق میں کانٹے پڑتے محسوس ہوئے۔ شکر اللہ کا، اس عفریت سے جان چھوٹی۔ مگر یہ بلی، یہ کوئی نئی بلی آ گئی کیا؟ یہی سب سوچتے ہوئے میں نے پھر سوال کیا، پھر آغا جانی، پھر کیا ہوا؟ زیبا ٹھیک ہو گئی، اس بلا سے ہماری جان بخشی ہو گئی۔ بھائی عبدالسلام نے بتایا کہ یہ مخلوق بنی ہی آگ سے ہے، اس کو جلایا یا مارا نہیں جا سکتا، قید کیا جا سکتا ہے یا دور کیا جا سکتا ہے۔ اس کا واحد حل حفاظت کے تعویذات اور اذکار ہیں۔ میں نے عملیات کے زور پر اسے دفع کر دیا ہے، بس اب یہ خیال رکھیں کہ یہ اذکار آیات روز بلا ناغہ آپ یا آغا دم کریں اور چھینٹیں دیں۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ یہ تعویذ کبھی گلے سے نہ اتارا جائے، اور ایک بات، جتنی جلدی ہو سکے یہ حویلی چھوڑ دیں۔ آغا جان اور میں رابعہ اور بھائی عبدالسلام کے بہت ممنون تھے، انہیں تحائف دینا چاہے۔ اذان میاں، اگر وہ آغا جان سے ان کا سب کچھ بھی مانگ لیتے تو ہم کبھی انکار نہ کرتے، بخوشی سب کچھ ان پر نچھاور کر دیتے۔
مگر یہی صرف ہوتا ہے اللہ والوں کا، ان میں تما نہیں ہوتا، نہ ہی لالچ ہوتی ہے۔ وہ اللہ اور اس کے محبوب کی خوشنودی کے لیے یہ سب کرتے ہیں، دنیاوی مال و دولت ان کے لیے بیکار تھی۔ وہ ہماری خوشی میں خوش تھے، انہیں دعا کے سوا کوئی صلہ درکار نہ تھا۔ کہنے لگے صوبیہ بھابی دعوت ادھار ہے آپ پر، آپ ایک کی جگہ 3 مہمانوں کے مہمان نوازی کرنی پڑے گی آپ کو۔ بیٹا 3 کی کیا، 3 کے 300 بھی ہوتے تو ہماری سر آنکھوں پہ تھے۔ ہمارے گھر کی رونق لوٹ آئی تھی اللہ کے حکم سے، ہم تو نہال تھے۔ پہلی بار آغا جانی مسکرائی تھی، مگر مسکراہٹ میں بھی درد تھا۔ فجر کی آذانیں ہو رہی تھیں، وہ عبادت کے احاطے کی طرف روانہ ہوئی اور میں مسجد۔ فجر ادا کر کے میں یہ دعا کرتا رہا، یا رب اب بھی آج کی دنیا میں بھی کوئی ایسا اللہ والا ہے، کوئی مرد مومن جو زیبا کو اس مصیبت سے نجات دلا سکے۔ اے رب رحیم، تیرے قبضہ قدرت میں کیا نہیں، غیب سے اسباب پیدا فرما، ان کی مدد کر۔ مومن کی دعا اگر مومن کے حق میں پیٹھ پیچھے خلوص دل سے مانگی جائے تو رب کبھی مایوس نہیں لوٹاتا، اس بات پر مجھے یقین کامل ہے۔ میں نے دیوار سے ٹیک لگا کے پاؤں سیدھے کیے اور پتہ نہیں کب دل ہی دل میں دعا کرتے میری آنکھ لگ گئی۔ صبح 11 بجے میری آنکھ کھلی، کوئی بہت خوبصورت آواز میں کلام پاک کی تلاوت کر رہا تھا۔ اتنی میٹھی آواز، اتنی حسین قرأت، لہجے میں محبت، پرسکون ماحول تھا۔ فون کی بیل بجی، وجاہت ہمدانی۔ مگر کیوں؟ جی سر، اذان صاحب آپ کہاں ہیں؟ آغا جانی کے پاس آپ کا نمبر نہیں ہے، انہوں نے مجھے کال کر کے کہا آپ گھر پر ہیں کیا؟ نہیں، میں مسجد میں ہوں، میں سو گیا تھا، معذرت خواہ ہوں۔ کوئی بات نہیں، جائیں، وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ شاید زیبا کو ڈسچارج کر رہے ہوں۔ جی میں جاتا ہوں، اسپتال کی مسجد میں ہی ہوں میں۔ کال منقطع۔ عجیب آدمی ہے۔ میں وارڈ کی طرف روانہ ہوا، آغا جانی میری منتظر تھی۔ اذان میاں، خوب نیند آئی آپ کو؟ معذرت آغا جانی۔ ارے نہیں بیٹا، ہمیں احساس ہے، یہ آپ کی اعلیٰ ظرفی اور بہترین تربیت ہے جو آپ نے بغیر کسی مطلب کے بے لوث ہماری مدد کی، ہماری وجہ سے ہمارے ساتھ پریشانی جھیلی۔ انہوں نے بڑھ کر میرے سر پر ہاتھ پھیرا، مجھے امی کی بے حد یاد آئی۔ میں نے نم آنکھوں سے ان کے ہاتھ کی پشت پر بوسہ دیا۔ خوش رہیں، بہت ترقی کریں، اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ آپ یہی سمجھیں ایک ماں آپ کی کراچی میں بھی ہیں، دل چھوٹا نہ کریں، ہم جو ہیں۔ کتنی شفیق مہربان مسکراہٹ تھی، مائیں ایک سی ہوتی ہیں۔ آغا جانی کو اندازہ ہو گیا تھا میں امی کو یاد کر رہا تھا۔ یہ کام روزگار کی دوڑ دھوپ نہ ہو تو میں ایک دن مزید کراچی میں رہنا گوارا نہ کروں، مگر نوکری ہے، مجبوری ہے، ورنہ اولاد چاہے خود والدین کیوں نہ بن جائیں، کبھی ماں کی نرم آغوش چھوڑنا نہیں چاہتی۔ ڈاکٹر زیبا کی ڈسچارج شیٹ تیار کر چکا تھا، وہ ابھی بھی بے ہوش تھی۔ مجھے اس کی حالت پر بہت ترس آیا، بے جان نازک بدن اسٹریچر کے شکنجوں میں جکڑا ہوا۔ اللہ اس پر رحم کر۔ اگلے ہی لمحے رضاکار پر کیا گیا حملہ ذہن میں گھوم گیا اور ان شکنجوں پر شکر ادا کیا۔ ایمبولینس میں زیبا اور میری گاڑی میں آغا جانی۔ ہم ہمدانی ہاؤس پہنچے۔ رضاکاروں نے ادھمری لڑکی کو اسی تعفن زدہ کمرے میں ڈال دیا اور آغا جانی نے اس کے دوسرے پاؤں میں زنجیر مکفل۔ آج اتوار کا دن تھا، فیکٹری تو جانا نہیں تھا۔ میں آغا جانی سے اجازت لے کر گھر روانہ ہوا۔ بے حد تھکن تھی، لنچ کے بعد سونا چاہا، مگر اب سو گیا تو رات جاگتے گزرے گی اور اکیلے جاگنے سے مجھے ویسے ہی وحشت ہوتی تھی۔ کچھ دیر ٹی وی دیکھا، پھر سوچا امی سے بات کروں، بہت مس کر رہا تھا۔ کیسی ہیں امی؟ مولا کا کرم ہے، تم بتاؤ کیسے ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ کیا بات ہے بیٹا؟ کچھ نہیں امی، میری آواز بھاری ہونے لگی۔ اذان میرے بچے، مجھے بتاؤ کیا بات ہے؟ دیکھو یوں پریشان مت کرو مجھے۔ امی کچھ نہیں نا، بس آپ کی کمی محسوس کر رہا ہوں۔ فیکٹری میں درخواست دیتا ہوں چھٹی کی، چکر لگاتا ہوں گھر، بہت دن ہو گئے۔ مجھے پتا ہے، امی مسکرائی ہیں۔ ہاں میری جان، چھٹی لو اور آ جاؤ، میں تو کہتی ہوں یہی نوکری دیکھ لو۔ جی امی، آتا ہوں، پھر دیکھتے ہیں۔ اور سنائیں،
بہت دیر تک امی سے باتیں کر کے دل ہلکا پھلکا سا ہو گیا۔ اتوار کا دن ہی ایسا ہے کہ جی بھر کے بات ہو پاتی ہے۔ پیر کی صبح فیکٹری پہنچا تو اکثر لوگوں نے میرے اس رشتہ دار کی خیریت دریافت کی اور صحت یابی کے لیے دعا دی۔ میں دل ہی دل میں مسکراتا رہا۔ کام دگنا ہو گیا تھا 2 دن کی چھٹی سے۔ میں چھٹی کرتا ہی نہیں تھا۔ یہاں ایسا کچھ تھا ہی نہیں، نہ کوئی رشتہ دار، نہ دوست، نہ تقریبات۔ چھٹی کر کے بھی کیا کرتا؟ ٹی وی دیکھنے کے لیے 1 دن کی مزدوری کٹوانا حماقت کے سوا کیا تھا؟ سو میری غیر حاضری سبھی نے محسوس کی۔ روز کی طرح آج بھی 6 بجے میں ہمدانی ہاؤس میں تھا، اور شاید اب مجھے اس بدبو کی عادت ہی پڑ گئی تھی، جب ہی کم محسوس ہو رہی تھی۔ آغا جانی حال میں ہی تھیں، سلام دعا کر کے خیریت لی اور زیبا کے بارے میں پوچھا۔ بیٹا کیا کہیں، بینڈیج گھر تو لے آئے ہیں مگر بے ہوشی میں ہی ہو سکتی ہے، مگر دوا کیسے دیں؟ یہ واقعی یہ غور طلب بات تھی۔ آغا جانی زیبا کے کھانے میں ملا دیں دوا؟ آپ کو لگتا ہے وہ کھانا کھاتی ہوگی؟ وہ صرف دودھ پر زندہ ہیں۔ کبھی میں دم کیا ہوا پانی بھی دودھ میں شامل کر دوں تو پیالہ الٹ دیتی ہے۔ پھر کیا کیا جائے؟ معدے کے انفیکشن کے لیے دوا لازمی ہے۔ اسپتال میں تو ڈرپ کے ذریعے دی جاتی رہی ہے، مگر گھر میں ڈرپ بھی ممکن نہیں۔ ذہنی سکون کی ادویات کے بنا کوئی بھی ٹریٹمنٹ نہیں دی جا سکتی۔ انہیں اسی سوچ میں مبتلا چھوڑ کر میں بچوں کو پڑھانے کی اجازت لے کر اوپر گیا۔ پہلے ہی 2 روز کا ناغہ ہو چکا تھا اور امتحان سر پر ہے۔ پوچھنے اور جاننے کی تو 101 باتیں ہیں میرے پاس۔ سب سے زیادہ تجسس زیبا کی شادی کو لے کر ہے۔ کیا شادی بھی بے ہوشی کی حالت میں کی گئی ہوگی؟ لیکن وہ تو ٹھیک ہو گئی تھی نا، تو اب یہ سب کیا ہے؟ بچوں کو پڑھانے کے بعد نیچے اترا تو اسپتال سے نرس اور رضاکار حال میں موجود تھے۔ میں نے آغا جانی کی طرف رخصت طلب نظر ڈالی تو انہوں نے مجھے بلایا اور بتایا کہ زیبا کی طبیعت پھر بگڑ گئی ہے اور واپس اسپتال لے جانا ہے۔ میں ساتھ چلوں آغا جانی؟ اذان میاں آپ کو زحمت ہوگی، نگار سے کہہ کر ہم نے انتظام کر لیا ہے۔ تو کیا مس وجاہت آپ کے ساتھ رک رہی ہیں؟ نہیں بیٹا، وہ کیسے رک سکتی ہیں، وہ مصروف ہیں آج بھی۔ پھر میں چلتا ہوں آپ کے ساتھ۔ اذان میاں آپ کو نوکری پیاری نہیں؟ آغا جانی ماں کو سہارا دینے سے زیادہ کچھ اہم نہیں۔ جیتے رہیں، مولا خوش رکھے۔ زیبا کے کمرے میں اسی روز کی طرح میں اور آغا جانی تھے۔ وہ بہت لاغر ہو گئی تھی۔ آغا جانی نے زنجیر میرے ہاتھ میں دی اور تالا کھولا اور ہم آہستہ آہستہ اسے چلاتے باہر لائے۔ آج میرے ہوش و حواس ٹھکانے پر تھے اور مجھے اندازہ تھا کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ رضاکار نے انجیکشن گھونپا اور میں نے زنجیر کو ہاتھ کے گرد بل دیے۔ وہ غراق کے پلٹی مگر حملہ نہ کر سکی۔ زنجیر اس کے پیر میں تن گئی۔ اس نے میری طرف دیکھا، وہ لپکی، اف! میں لرز گیا۔ آغا جانی زیبا زیبا پکارتی رہی، مگر وہ چست لگا کر مجھ پر چڑھ چکی تھی۔ خوف کے مارے میری آنکھیں بھیج گئیں۔ وہ میرے سینے اور پیٹھ پر چڑھی تھی۔ بدبو اور خوف سے میں نے خود کو بے ہوش ہونے کے قریب پایا۔ وہ تمام خوفناک واقعات لمحہ بھر میں ذہن نے دہرا دیے۔ اس نے لپ لپی تھوک میں لپٹی زبان میرے منہ سے پھیری۔ استغفار استغفار! ایک بوجھ میرے سینے پر آ گرا۔ دل بند ہوتا محسوس ہوا۔ وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ میں نے یکدم اسے نیچے دھکیلا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ میری ٹانگوں میں جان نہیں تھی۔ سب کچھ سن ہو گیا۔ ہر آواز، ہر حرکت سائیں سائیں گونج رہی تھی اور زبان کی لپ لپ استغفار۔ اذان میاں پانی لیں، آپ ٹھیک ہیں؟ کچھ نہیں ہوا، کچھ بھی نہیں ہوا۔ میں نے سر جھٹکا، حواس بحال ہوئے، وہی پانی چہرے پر ڈالا۔ مجھے خود سے گھن آ رہی تھی۔ کچھ دیر لگی مجھے نارمل ہونے میں۔ ہم اسپتال روانہ ہوئے۔ وجاہت کی پہچان کے باعث زیبا کا ٹریٹمنٹ ہمارے جانے سے پہلے ہی شروع ہو چکا تھا۔ مجھے چپ لگ گئی۔ اذان میاں آپ ٹھیک ہیں؟ جی بہتر ہوں، مگر چہرے پر 12 بجے ہر دیکھنے والا دیکھ سکتا تھا۔ اذان میاں ہم معذرت خواہ ہیں۔ ارے نہیں آغا جانی، ہمیں ڈر تھا کہ یہ سب اس وقت ہونا تھا جب آپ سے زنجیر چھوٹی تھی، تبھی ہم نے آپ سے کہا تھا کہ ذرا ہمت کرنا ہوگی۔ آغا جانی مجھے بالکل ایسی توقع نہیں تھی، میں اچانک حملے سے بوکھلا گیا تھا۔ آغا جانی زیبا ٹھیک ہو گئی تھی تو پھر اب ان کی یہ حالت کیوں ہے؟ مجھے سوال کرنے کا جواز مل گیا۔
بیٹا زیبا کچھ ہی دنوں میں بالکل ٹھیک پہلے جیسے ہو گئی۔ آغا جان نے پراپرٹی ڈیلر سے کہہ کر حویلی اونے پونے فروخت کی اور ہم کراچی آ بسے۔ اللہ کے کرم سے یہاں چھوٹی سی پریس کی بنیاد رکھی اور اب کاروبار آپ کے سامنے ہے۔ وقت گزرتا گیا، بچے بڑے ہو گئے اور ہم یہ سب بھول بھال گئے، مگر آغا جان کبھی زیبا پر اذکار اور پانی کے چھینٹے دم کرنا نہیں بھولتے تھے۔ آغا جان اکثر فیصل آباد جاتے آتے رہے اور اس حویلی کا چوکیدار ہمارا پرانا ملازم اکثر آغا جان سے مل کر ہماری خیر خیریت دریافت کرتا رہتا۔ ایک روز آغا جان کو پتہ نہیں کیا یاد آیا، آغا جان نے اس سے پوچھا کہ خیر دین وہ بلی یاد ہے؟ جی آغا صاحب، وہ سب بھلائے نہیں بھولتا۔ خیر دین تمہیں ڈر نہ لگا اس وقت؟ لگا تھا صاحب، مگر کیا کرتا، کہاں پھینک کر آئے؟ پھینکی نہیں صاحب، کوئی دیکھ لیتا تو پکڑا جاتا، بات کھل جاتی۔ میں نے وہ بوری گوروں کے قبرستان میں دبا دی۔ گورے پسند کرتے ہیں نا زندگی میں کتے بلیاں، میں نے انہیں مرنے کے بعد بھی بلی دے دی۔ آغا جان خوب ہنسے، مجھے بھی ہنسی آ گئی۔ زیبا کالج جانے لگی تھی۔ اتنے سال پتہ ہی نہیں لگے بچے کب جوان ہوئے اور ہم بوڑھے۔ بچوں کے خواب پورے کرتے والدین خود کو یوں پسے پشت ڈال دیتے ہیں، انہیں اندازہ ہی نہیں ہوتا کمر کب جھک گئی۔ انہی دنوں میں ہمیں اندازہ ہوا کہ ہماری بھانجی وجاہت میں دلچسپی رکھتی ہے۔ نگار ہمیں بھی پسند تھی۔ ہم نے آغا جان سے بات کی اور وجاہت کی شادی کی تیاری شروع کر دی۔ اسی دوران ہم سے کوتاہی ہوئی اور ہم شادی کی تیاریوں اور شادی میں یوں مگن ہوئے کہ ہمیں اندازہ نہیں ہوا۔ ہماری زیبا جوان اور بے حد خوبصورت تھی۔ خاندان میں کئی نوجوان زیبا سے شادی کے خواہش مند تھے، مگر زیبا ابھی پڑھنا چاہتی تھی۔ اس نے شادی سے انکار کر دیا۔ وجاہت کی شادی کے بعد ہم اور مصروف ہو گئے اور ہمیں علم نہ ہو سکا کہ زیبا کسی کو پسند کرنے لگی ہے۔ رضا سنجرانی اندرون سندھ سے تعلق رکھنے والے ایک وڈیرے کا بیٹا تھا۔ بہت سلجھا ہوا، بہت محبت کرنے والا بچہ تھا۔ ہماری زیبا کی پسند لاکھوں میں ایک تھی، چاند سورج کی جوڑی تھی۔ ہم سب بہت خوش تھے۔ آغا جانی کی خوشی تو مت پوچھو آذان میاں، ان کا بس نہیں چل رہا تھا بیٹی کے جہیز میں کائنات وار دیں۔ کراچی میں بھی اب ہماری حیثیت بہت مستحکم تھی۔ ہم وڈیرے نہیں، مگر آغا جان بھی رضا کے والد سے اثر رسوخ میں کچھ کم نہیں تھے۔ الغرض خاندان کے باہمی رضامندی سے یہ رشتہ طے پا گیا۔ آغا جان بے حد خوش تھے، بس ایک فکر لاحق تھی، اذکار اور دم، پانی کے چھینٹے، یہ سب کون کرے گا سسرال میں؟ نئے رشتوں میں ایسی باتیں پہلے دن سے دراڑ ڈال دیتی ہیں، لیکن یہ سچائی بتائے بغیر رشتہ طے کر دینا بھی مناسب نہیں تھا۔ مکمل نہیں، مگر کچھ تو آگاہی ضروری تھی۔ اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے رضا کو گھر بلا کر بات کرنے کا سوچا، اور کسی کو نہیں مگر رضا کے علم میں یہ بات ہونی چاہیے تھی، پھر اس کا نتیجہ کچھ بھی ہو، کیونکہ سوال زیبا کی حفاظت کا تھا۔ آغا جان کوئی پہلو رہنے نہیں دینا چاہتے تھے۔ رضا کو اعتماد میں لے کر آغا جان نے کچھ واقعات سے رضا کو آگاہ کیا۔ وہ زیبا کو اتنا چاہتا تھا کہ یہ سب سن کر بھی اس کی دیوانگی میں کمی نہ آئی، اور اس نے وعدہ کیا کہ کل تک وہ عملیات آپ کی ذمہ داری تھے اور شادی کے بعد سے میری، آپ بے فکر ہو جائیں، اور اس بات کا ذکر میری فیملی سے مت کیجیے گا، ذرا پرانے خیالات کے ہیں، شاید آپ کی بات نہ سمجھ پائیں، اور پھر اس طرح کی باتیں ایک سے دوسرے کو پتہ چلتی ہیں، بے وجہ تماشا بنتا ہے۔ میں نہیں چاہتا زیبا قسم کوئی اشارہ بھی کرے۔ اذان میاں، اور ہمیں کیا درکار تھا؟ ہم شادی کی تیاریوں میں جت گئے۔ بالآخر وہ دن بھی آ گیا۔ آغا جان نے اس روز آخری بار وہ عملیات کیے اور مطمئن ہو گئے کہ بیٹی محفوظ ہاتھوں میں دے رہے ہیں۔ مہمانوں کی گہما گہمی، نگار کی تیاریاں، یاسر طلحہ کو دیکھنا، ہمارے پاس تو وقت ہی نہیں تھا۔ زیبا چاند کا ٹکڑا تھی۔ اس کی کالج کی بہت سی دوستیں موجود تھیں جو بضد تھیں کہ زیبا کو دلہن بنانے کے لیے پارلر جانے کی اجازت دے دی جائے۔ اذان میاں، عموماً ہمارے خاندان میں یہ رواج نہیں تھا۔ مائیوں کی دلہن اپٹن تیل عطر میں بسی ہوتی ہے، اس حالت میں باہر جانا، کسی کی نظر گزر میں آ جانا، کیا ضرورت ہے بھائی مصیبتوں کو خود آواز دینے کی؟ مگر آج کل کی لڑکیاں سنتی کب ہے؟ پھر زیبا کی بھی خواہش تھی، آغا جان کیسے منع کرتے؟ ہم نے بھی اجازت دے دی اور وجاہت زیبا کو اس کی سہیلیوں کے ساتھ باحفاظت پارلر چھوڑائے۔
عصر کے بعد تھا، 9 بجے حال پہنچنا تھا۔ زیبا کو سجایا جا رہا تھا روایت کے برخلاف۔ رضا کی پسند پر زیبا کی بارات کا جوڑا سفید تھا۔ رضا کے والدین کو بھی اعتراض تھا مگر بیٹے کی خواہش پر خاموش تھے۔ زیبا بے حد حسین لگ رہی تھی۔ سسرال سے آئے ہیروں کا ہار گردن میں جگمگا رہا تھا۔ اس کی سہیلیوں نے مشورہ دیا کہ سفید لباس اور اتنے خوبصورت سیٹ کے ساتھ یہ کالا ڈورا گلے میں بہت برا لگ رہا ہے۔ ساری زندگی سے پہنی ہو، ساری زندگی پہنو گی کیا؟ اگر کچھ گھنٹوں کے فوٹو سیشن کے لیے اتار دو گی تو کچھ نہیں ہوتا، پرس میں رکھ لو اگر اتنی ہی ڈرپوک ہو۔ اف توبہ زیبا، اتنا پڑھ لکھ کر بھی آج کے دور میں اتنی توہم پرستی! دنیا کہاں سے کہاں نکل گئی ہے، اور ہمارے والدین ابھی تک ڈرتے ہیں پرفیوم نہ لگاؤ، جن عاشق ہو جائیں گے۔ سب لڑکیاں مسکرانے لگی۔ بس اذان میاں، وہ لمحہ، اس وقت ہم میں سے کسی کو زیبا کے ساتھ ہونا تھا۔ اس ایک لمحے کی غفلت نے سب برباد کر دیا۔ ان کی باتوں سے متاثر ہو کر زیبا نے سوچا کہ کچھ گھنٹوں کی تو بات ہے، اور تعویذ اتار کر کلچ میں رکھ لیا۔ برسوں کی سوئی بد نصیبی کی نیند ٹوٹی اور اسے موقع مل گیا۔ سالوں سے وہ گھات لگائے بیٹھی تھی کہ کب ہم سے کوئی چوک ہو اور کب وہ اپنا وار کرے، اور اب اس کا داؤ چل گیا تھا۔ وہ حفاظتی تعویذ گلے میں نہیں تھا، وہ پوری طاقت سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ 9 بجے وجاہت زیبا اور سہیلیوں کو لے کر پارلر پہنچے۔ ہم سب ہال میں انتظار کر رہے تھے۔ زیبا پر بار بار غشی کے دورے پڑ رہے تھے اور ہم سمجھے میکا چھوڑنے کے صدمات یوں بھی نوعمر لڑکیوں کو ادموا کیے دیتے ہیں۔ بڑی مشکل سے نکاح ہوا۔ رضا بہت خوبصورت لگ رہا تھا، وہ نہال تھا۔ اس کے گھر والے اس رشتے پر بہت مسرور۔ زیبا کی طبیعت کے باعث رخصتی میں جلدی کی گئی۔ رخصت ہو کے زیبا سسرال پہنچی تو اس سے پہلے اس کے استقبال کے لیے جانتے ہو کون موجود تھا وہاں؟ کون؟ اس منحوس کی غلام بلیاں، کئی 100 کی تعداد میں حویلی کے باہر ہی راستہ روکے کھڑی گاڑی کے اطراف منڈلا رہی تھیں۔ رضا کو عجیب خار چڑھی ہوئی تھی۔ ہم نے زیبا پر جان لیوا اثرات کا ذکر رضا سے کیا تھا مگر بلی، جن، ابایومی سے متعلق کوئی بات نہ کی تھی۔ رضا کو اچانک ہی بہت غصہ آنے لگا اور اس نے گاڑی سے نکل کر راستے سے ان بلیوں کو بھگایا، مگر وہ گاڑی کے ساتھ گیراج میں بھر گئی۔ زیبا بے ہوش تھی۔ رضا نے بہت مشکل سے نوکروں کی مدد سے ان سب کو بھگایا اور زیبا کو گود میں اندر تک لے گیا۔ رشتہ داروں میں چہمگوئیاں ہونے لگیں کہ یہ کوئی اچھا شگن نہیں ہے۔ رضا کی آبائی حویلی سکھر کے نواں میں تھی، جہاں اس کی دادی اور 2 پھوپھیاں قیام پذیر تھیں۔ اگلی صبح زیبا کو انہیں سلامی دینے سکھر روانہ ہونا تھا، مگر طبیعت سنبھلے تو سندھیوں کی روایت کے مطابق دلہن کی آمد پر کوئی رسم نہ ہو پائی اور دلہن کو سیج پر پہنچا دیا گیا۔ آرام کرے گی تو ٹھیک ہو جائے گی۔ دوستوں سے فارغ ہو کر رضا قریب 3 بجے اپنے کمرے میں داخل ہوا۔ ایک ناگوار بدبو نے اس کا استقبال کیا۔ اذان میاں، دلہنوں کے کمرے مہینوں خوشبو سے مہکتے رہتے ہیں، مگر وہاں ایسی بدبو تھی جیسے بلیوں کی نجاستیں۔ جیسے تیسے وہ رات کٹی۔ صبح سکھر روانہ ہوئے اور 2-3 گھنٹے میں سکھر پہنچ گئے۔ زیبا بہت چپ سی تھی۔ رضا سارا وقت چھیڑ چھاڑ کرتا رہا مگر زیبا گم رہی اور غشی تاری رہی۔ سسرالی تھکن سمجھ کے چپ تھے۔ دادی پھوپھیوں سے سلامی کے بعد ان کو ایک سجے سجائے کمرے میں آرام کرنے کی غرض سے بھیج دیا گیا۔ زیبا نے کسی سے ملنے جلنے میں کوئی دلچسپی نہ لی۔ دن بھر مہمان عورتوں کا رش لگا رہا، ہر کوئی چھوٹے سائیں کی دلہن دیکھنے آتا رہا۔ زیبا سارا دن زنانہ خانے میں گزار کر تھک گئی اور اجازت لے کر مغرب کے بعد کمرے میں آ کر سو گئی۔ رضا نے زیبا کو اٹھانے کی کوشش کی ہوگی، یہ ہمارا قیاس ہی ہے۔ پتہ نہیں اس رات اس کمرے میں ایسا کیا ہوا ہوگا، کوئی نہیں جانتا، لیکن اگلے روز ایک دل خراش خبر ہماری منتظر تھی۔ صبح 9 بجے کے قریب زیبا کے سسرال کی کال آئی۔ ہم بے خبر سوئے ہوئے تھے، ان کی کال سے ہی جاگے۔ مراد سنجرانی صاحب، آپ کیا بک رہے ہیں؟ ہوش میں تو ہیں؟ آقا جان دہاڑے۔ میری بھی آنکھ کھل گئی۔ کیا ہوا ہے؟ جلدی اٹھیں صوبیا، زیبا کے گھر جانا ہے۔ آقا جان ہوا کیا ہے؟
عجیب بے یقینی کی کیفیت میں آغا جان نے مجھے دیکھا اور دل پر ہاتھ رکھ کر بیٹھتے چلے گئے۔ صوبیہ، رضا، کیا ہوا ہے رضا کو؟ رضا کی تشدد زدہ لاش ملی ہے۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔